درود پاک پڑھیں اللهم صل على سيدنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الابدان وشفائها ونور الابصار وضيائها وعلى اله وصحبه وسلم دائما ابدا سن 1887 کا لکھا ہوا کلام آپ ذرا جو کہ سماعتوں کے دہلیز تک پہنچا رہے ہیں ملاحظہ کریں بول دے یا رسول اللہ کہ کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا رہ جائے گا کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا اور ہم سفیروں باغ میں ہیں کوئی دم کا چہے چاہا ہم سفیروں باغ میں ہیں کوئی دم کا چہے چاہا ہم سفیروں باغ میں ہیں کوئی دم کا چہے چاہا بلبل اڑ جائیں گی رہ جائے گا کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا اور اطلس و کم خواب کی پوشاک پر نازان وہ اطلس و کم خواب کی پوشاک پر نازان وہ اس تن پہ جان پر اس تن بے جان پر اس تن بے جان پر خاکی کفن رہ جائے گا کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا اور اس کلام کا سب سے خوبصورت شعر پیش کرتا ہوں سماعت کریں بولے یا رسول اللہ کہ جو پڑھے گا صاحب لولاک کے اوپر درون جو پڑھے گا صاحب لولاک کے اوپر درون جو پڑھے گا صاحب لولاک کے اوپر درون آگ سے محفوظ اس کا محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا اب مقتدا دعا کے ساتھ پیش کرتا ہوں سماعت کریں کہ جو پڑھے گا صاحب
और सब फना हो जाएंगे। काफी वाले किन हशर तक सब फना हो जाएंगे, काफी वाले किन हशर तक सब फना हो जाएंगे, काफी वाले किन हशर तक नात हजरत का सुबानो। सुखन रह जाएगा कोई गुल बाकी रहेगा ना, चमन रह जाएगा पर रसूलुल्लाह का दीन हसन रह जाएगा।